बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं प्रोग्राम न्यूज़ टुडे विद तंजीला मजहर। प्रोग्राम में आपको खुश आमदीद कहते हैं। इस वक्त एक बार फिर ये बहस छिड़ गई है कि क्या इमरान खान साहब को डील की ऑफ़र की जा रही है या उनको ढील का इंतज़ार है। बार बार दावे किए जाते हैं कि इमरान खान साहब को कई बार डील्स ऑफ़र की गई हैं। कुछ सहाफ़ी भी ये दावे करते हैं। ख़ुद इमरान खान साहब ने कल अपने एक्स पर एक पैगाम में ये कहा कि अगर मैंने डील लेनी होती तो मैं 2 साल पहले 2 साल की खामोशी के बदले डील ले लेता। यानी कि वो भी ये दावा कर रहे हैं कि उनको इस्टेब्लिशमेंट की तरफ से कोई डील ऑफ़र की गई थी। इस्टेब्लिशमेंट के ज़राए अगरचे इस तरह के तमाम दावों की तरदीद करते हैं। इमरान खान साहब ने अगर इस्टेब्लिशमेंट से मुज़ाकरात नहीं करने, उन्होंने किसी को टास्क नहीं दिया, तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के पास सियासी हिकमत अमली क्या है, ग्रैंड अपोजिशन अलायंस बनने में रुकावट क्या है। और अब जो खबरें आ रही हैं कि ग्रैंड अपोजिशन अलायंस अगर बन जाता है, मौलाना फजल रहमान साहब शामिल होंगे या नहीं होंगे, लेकिन एहतजाज की कोई स्ट्रैटेजी पे बातचीत हो रही है। आज जो सहाफ़ी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को कवर करते हैं, उन्होंने ये कहा कि ऐसी ऑप्शंस पे गौर हो रहा है कि जैसे खैबर पख्तूनख्वा का बॉर्डर बंद करके खैबर पख्तूनख्वा से एहतजाज का आगाज़ किया जाए, जो मुल्क के दीगर इलाके हैं बिजली और पानी की फराहमी को मुअत्तल किया जाए खैबर पख्तूनख्वा की जानिब से। तो ये जो स्ट्रैटेजी है ये कितनी दूरअज़ साबित होगी, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को इसका फ़ायदा क्या होगा। 2 साल गुजर चुके हैं, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ अभी तक अपने लिए तो बहुत कुछ गेन कर चुकी है, पार्लियामान का हिस्सा बन गई है, सिस्टम में मौजूद है, प्रेस कॉन्फ्रेंसेस, मीडिया हर चीज़ में मौजूद है। लेकिन इमरान खान साहब की रिहाई जो उनका 1 पॉइंट एजेंडा था, उस पर उनको अभी तक कोई कामयाबी क्यों नहीं मिली। आज के प्रोग्राम में कुछ इसका जायज़ा लेने की कोशिश करेंगे। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की पॉलिटिक्स को लेके भी बहुत सारी बातें बाहर आती रहती हैं। ये पार्टी कितनी बटी हुई है, इसमें कितनी आरा हैं, इसमें कितने ग्रोह हैं, कौन सा टोला है, कौन सा टोला नहीं है, इस तरह की बहुत सारी बातें हैं। वकला का एक ग्रोह है, सियासी एक ग्रोह है, कौन इमरान खान साहब के करीब है, कौन इमरान खान साहब से दूर है, कौन इस्टेब्लिशमेंट के साथ जो है वो मिला हुआ है, कौन कंप्रोमाइज्ड है। सो एक पूरी दास्तान है अगर इस पार्टी की जो लॉयल्टीज़ हैं, उनकी जो सियासी सोच है, अगर उसके ऊपर बात की जाए। लेकिन आज अपने मेहमान की तरफ जाने से पहले मैं आपसे शेयर करती हूँ फैसल वावड़ा साहब, जो कि इमरान खान साहब के भी दोस्त भी थे, वफाकी वज़ीर भी थे और इस्टेब्लिशमेंट के साथ भी उस वक्त बड़े हम आहंग थे। वो कुछ दावा करते रहते हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की पॉलिटिक्स को लेके, और उनकी बातों का जो महवर होता है वो हमेशा इमरान खान साहब की हिमायत करते हैं। इमरान खान साहब की ज़ात को जो ख़तरात लाहक हैं उनकी जमात की जानिब से, उस पर भी बड़ा शोर शराबा करते हैं। लेकिन उन्होंने एक और दावा किया, वो दावा सुनते हैं जी। फिर हमारे साथ मौजूद होंगे रऊफ़ हसन साहब, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के मरकज़ी रहनुमा, उनकी तरफ चलेंगे। लेकिन पहले रऊफ़ साहब को भी और आपको भी सुनाते हैं कि फैसल वावड़ा साहब क्या कह रहे हैं। ये बड़ी इंटरेस्टिंग बात उन्होंने की है कि अब PTI जो है वो ज़ामिन है हुकूमत चलने की। तो हुकूमत ने तो ज़ाहिर है काफ़ी कुछ गेन किया है, कुछ मुआशी इंडिकेटर्स भी बेहतर हो रहे हैं, और सियासी तौर पर भी अगर हम जरास मुनीर साहब की बॉडी लैंग्वेज को देखें, जो उन्होंने अभी हालिया खिताब किया, और हुकूमत और उनका जो कॉपरेशन है आपस में मुख्तलिफ प्रोजेक्ट्स को लेकर, अगर उसको भी देखा जाए तो नज़र आता है कि हुकूमत बड़ी कॉन्फिडेंट है। लेकिन इमरान खान साहब ने और उनकी जमात ने क्या खोया क्या पाया, उस पर भी बात करेंगे। प्रेम के दूसरे हिस्से में मशरक़ वस्ता की सिचुएशन और अफ़गानिस्तान से एक बड़ी खौफनाक एक रिपोर्ट जो है वो बरतानवी मीडिया ने छापी है, कुछ उसका हवाला आपके सामने रखेंगे। जनाब हमारे साथ मौजूद हैं, जैसे मैंने जिक्र किया था, रऊफ़ हसन साहब। रऊफ़ साहब बहुत शुक्रिया वक्त दिया। सबसे पहले फैसल वावड़ा साहब के दावों की तरफ जाने से पहले मैं आपसे ये पूछना चाहती हूँ, ये अजीब बात नहीं है कि आप कुछ लोगों को इमरान खान साहब से मिलते हुए देखते हैं और बग़ैर वक्त के, बग़ैर स्केड्यूल के भी उनकी मुलाकातें हो जाती हैं, लेकिन अचानक से उनकी बहनों और वकला को नहीं मिलने दिया जा रहा। इसकी एक तशरीह कुछ लोग पेश करते हैं, वो कह रहे हैं जी कि जो सारा टोला है जिसको नहीं मिलने दिया जा रहा, ये इमरान खान साहब को मुफाहमत की तरफ जाने से रोकने वाला टोला है। देखिए, एक तो आपका शुक्रिया तंजीला, आपने बुलाया मुझे, बहुत मेहरबानी। जो लोग ऐसा सोचते हैं कि इमरान खान साहब को इस तरफ ले जाने वाला टोला है या उस तरफ ले जाने वाला टोला है, वो इस बात को भूलते हैं कि पिछले 2 साल से वो शख्स जेल में है और इन तमाम लोगों को तकनीकन नाचना चाह रहा है। वो इस हद तक खौफज़दा है कि बहन को नहीं मिलने देना, वो एक हद तक खौफज़दा है कि इस बंदे को नहीं मिलने देना, उस बंदे को नहीं मिलने देना, और फिर ये कि जी हाँ इस बंदे को मिलने दें, इस बंदे को मिलने दें। तो ये उनकी जो सिलेक्शन है, ये इसका कोई असर नहीं हो रहा, क्योंकि आवाम की रेजिस्टेंस जो है वो और ज़्यादा बढ़ती जा रही है। और मैं बसा औकात अपने आर्टिकल्स में ख़ास कर मैं ये लिख रहा हूँ कि जी एक फेयर है, एक खौफ है अब के इस मुल्क में इम्प्लोशन जो है, हम इम्प्लोशन के बहुत करीब हैं, अंदर से फटने के बहुत करीब हैं। और मेरी तो राय यही है। अब ज़ाहिर है ये इसके ऊपर तो मैं और आप एक इंटेलेक्चुअल डिबेट में चले जाएंगे और वो लंबी हो जाएगी प्रेम के वक्त से। लेकिन मुझे ये बताइए कि जो मुलाकात के दिन नहीं हैं, उन दिनों में भी इमरान खान साहब की बहनें वहाँ पर जाकर मुलाकात के लिए इसरार कर रही हैं,
اور کچھ لوگ ان تمام گرفتاریوں کے سلسلے کو شوکیہ گرفتاریاں بھی کہہ رہے ہیں. رؤف صاحب وہ کہتے ہیں یہ شوکیہ گرفتاریاں ہیں, اس سے کوئی پریشر, پولیٹیکل پریشر کو اسرٹ ہوتا ہے, یہ کسی پولیٹیکل اسٹریٹجی جو پارٹی کی اسٹریٹجی اس کا حصہ ہیں یہ گرفتاریاں, کیونکہ وہ گرفتار ایسا نہیں ہو رہی, قیدی وین میں بیٹھ کے ریسٹ ہاؤس کا چکر لگا کے کھانا کھا کے وہ لوگ واپس آ جاتے ہیں. انتہائی صفاقانہ قسم کی سٹیٹمنٹ ہوگی کہ اس قسم کی جو لوگ کہتے ہیں کہ جی یہ کوئی ایسی گرفتاریاں ہیں, اور وہ کسی ایسے دن بھی نہیں جاتی تنزیلہ, لیٹ می کلیریفائڈ, جو کہ ان کا دن نہیں ہوتا. دیکھیے ہفتے میں ایک دن ہے, فیملی کا دن ہے, وہ منگل ہے. منگل کو جب یہ گئیں ہماری جو خواتین ہیں ان میں علیمہ بی بی بھی, باقی بہنیں بھی اور لوگ ہیں, تو ان کو ملنے نہیں دیا گیا اور اس کے بعد واپس آیا. تو انہی لوگوں نے جنہوں نے کہ ملنے نہیں دیا تھا, انہوں نے کہا جی کہ آپ کل آ جائیے, ہم آپ کی کل ملاقات کرا دیں گے. تو اس کے بعد وہ ملاقات کرنے گئیں اور پھر ان کی ملاقات نہیں کی. اس کے اوپر علیمہ بی بی کی سٹیٹمنٹ بھی آئی تھی کہ جی اب تو ان کے اوپر بالکل ہی اعتبار, اگر ذرا سا رزم پر بھی اعتبار رہتا تھا تو وہ بھی ختم ہو گیا ہے. کل جو جمعرات تھی اس دن ہماری جو پولیٹیکل کمیٹی, جو ہمارے لیڈران ہیں, سیاسی لیڈران, ان کی ملاقات کا دن ہوتا ہے اور وہ وہاں گئے اور ان کی بھی ملاقات نہیں ہونے دی. یہ چوتھا ہفتہ لگاتار ہے اسلام آباد ہائی کورٹ کے لارجر بینچ کے آرڈر کے بعد, جبکہ ان کے احکامات کو انہوں نے ردی کی ٹوکری میں ڈالا, پاؤں تلے روندا ہے اور وہ ملاقات نہیں ہونے دے رہا ہے. لیکن ٹویٹر پر, ایکس پر عمران, میں کھڑا کرنا چاہ رہا ہوں وہ یہ ہے, ان کو خوف کس چیز کا ہے؟ کیوں پرسن اے, پرسن بی, پرسن سی سے کیوں ڈرتے ہیں؟ کیوں نہیں جو ان کا جو آئینی حق ہے, قانونی حق ہے, اس کے اوپر کیوں عمل نہیں ہونے دیتے, کیوں لوگوں سے ملاقات نہیں ہونے دیتے؟ لیکن میں آپ سے یہ جاننا چاہتی ہوں کہ ظاہر عمران خان صاحب جو ہیں وہ ان کے آفیشیل ٹویٹر سے میسیجز جو ہیں وہ آ رہے ہیں, ہاؤ از دیٹ پاسبل پھر؟ یہ تو مجھے تو 34 ہفتے ہو گئے جی تقریباً ملاقات میری نہیں ہونے دی, تو میں تو نہیں سمجھ پاتا کہ کس طریقے سے میسیجز جا رہے ہیں. کوئی ہوگا, لوگ جو ملتے ہیں ان سے یہ سوال پوچھ لیجئے, یا جو احکام ہیں جو وہاں بیٹھے ہوئے جیل کی اتھارٹیز, ان کو پتہ ہونا چاہیے, ان سے یہ سوال کیجئے. کیونکہ مجھے تو کیا یہ ظاہر ہے آپ نے دنیا کی تاریخ دیکھی اور جو ہماری پولیٹیکل ہسٹری ہے دنیا کی, اس میں ایک کہتے ہیں نا کہ جو کیوس ہے وہ کبھی کبھی ایک انٹینشنل کیوس بھی ہوتا ہے تاکہ آپ چیزوں سے کنسنٹریشن کو ہٹا دیں. ایک طرف اعظم سواتی صاحب جو ہیں وہ ایک دعویٰ کرتے ہیں, اب عمران خان صاحب کے آفیشیل ٹویٹر سے کہہ دیا گیا کہ میں نے کسی کو ٹاسک نہیں دیا اور میں کسی ڈیل کی بات نہیں ہو رہی. یہ بار بار ایک خبر آتی ہے پھر اس کی تردید ہوتی ہے, یہ کیا ماجرا ہے؟ دیکھیے ایک تو خان صاحب نے خود کلیریفائی کر دیا تھا جب ملاقات ہوئی تھی ہمارے چیئرمین صاحب کی, انہوں نے کہا تھا کہ دیکھیے ڈائلاگ کے لیے میں نے کہا ہے کہ جی ڈائلاگ کے لیے ہم ہمیشہ تیار تھے اور تیار رہیں گے. اور دوسرا انہوں نے کہا تھا کہ میری ذات کے حوالے سے میں نے کسی کو آتھرائز نہیں کیا کہ وہ جا کے کسی قسم کی کوئی نیگوسیشنز کرے یا کوئی ڈیل کرے. میں ڈیل نہیں کروں گا کسی صورت میں بھی, اور میں عدالتوں سے باعزت بری ہو کے باہر آؤں گا. یہ انہوں نے کلیریفائی کر دیا تھا. دوسرا ڈس انفارمیشن ہے, ڈاؤٹس چھوڑے ہوئے ہیں بھائی. تنزیلہ بی بی وہ آپ کے چینلز کے اوپر بھی بیٹھے ہوتے ہیں, ان کو ٹائم دیا جاتا ہے, ان کے چہرے کے اوپر لکھا ہوتا ہے آئی ایم اے ڈاؤٹ, ان کے چھاتی کے اوپر لکھا ہوتا ہے آئی ایم اے ڈاؤٹ. تو وہ ایک ڈس انفارمیشن کی جو سپی ہے وہ پھیلا رہے ہیں. ہمارے یہاں پارٹی کے اندر آراء موجود ہیں, اور لازمی نہیں کہ تمام آراء جو ہیں وہ ایک دوسرے سے جیسی ہوں, لیکن پارٹی کے فیصلے جو ہیں وہ مقدم ہوتے ہیں, اور خان صاحب کا فیصلہ ان سب کے اوپر مقدم ہوتا ہے. وہی جو فیصلہ کرتے ہیں اسی کے حساب سے پارٹی چلتی ہے اور اسی کے حساب سے فیصلے کیے جاتے ہیں. تو میرا نہیں خیال کہ میں آپ سے اپوزیشن اتحاد کا بھی پوچھنا چاہتی ہوں, لیکن آپ کی جو پارٹی کی پالیٹکس ہے اس پہ بھی ظاہر ہے آپ نے دیکھا ہوگا کہ مسلسل آراء آتی رہتی ہیں. ابھی فیصل باوڑا صاحب نے ایک دعویٰ کیا, وہ کہہ رہے ہیں جی کہ جیسے ایم کیو ایم پاکستان بنی تھی, ایک پی ٹی آئی پاکستان بھی بننے جا رہی ہے, اور ساتھ میں وہ بار بار یہ الزام لگاتے ہیں کہ جو لیڈرشپ اس وقت پی ٹی آئی کی سرکردہ یعنی کہ جو باہر ایکٹیو لوگ ہیں وہ عمران خان صاحب کو ڈچ کر رہے ہیں اور عمران خان صاحب کے سامنے ایکسپوزڈ بھی ہیں بقول ان کے. دیکھیے تنزیلہ, آپ پھر ایک ایسے شخص کا ذکر کر رہے ہیں جس کی کیا کوئی کریڈیبلٹی نہیں ہے. فرینکلی یہی وہ لوگ ہیں جو کہ ڈس انفارمیشن پھیلاتے ہیں. یہ بالکل ایسا نہیں ہے, نمبر ایک. نمبر دو بات یہ ہے, جب سے پارٹی ہماری حکومت گرائی گئی ہے ہم اس فارورڈ بلاک کا سنتے آ رہے ہیں, ابھی تک تو نہیں بنا.
जब बनेगा तो बन जाएगा। अभी जो पिछले 28 लोगों ने खान साहब को छोड़ा था, जिसकी बेसिस के ऊपर हमारी हुकूमत भी गई थी, वो सियासी जनाजे बन के फिर रहे हैं। कोई उनको कबूल करने के लिए तैयार नहीं है। अवाम जो है उनको रद्द कर चुके हुए हैं, कोई वोट देने को तैयार नहीं है। ये लोग भी 2-4 और चले जाएंगे, अगर चले जाएंगे, अव्वल तो बन जाएंगे नहीं, हिम्मत नहीं करेंगे, सियासी जनाजे बन जाएंगे ये भी। और अगर जाएंगे कोई तो वो भी, उनका भी हाल वही होगा। मुझे नहीं लगता, 3 साल से हम ये कहावतें सुन रहे हैं वाडा साहब की, और पर्सन ए, पर्सन बी, पर्सन जी, एक्स वाई जी, सब यही लगे हुए हैं वो कि जी हम बन रहा है, बन रहा है, बन रहा है, बन रहा है। हाँ, पार्टी से निकाले गए लोग अगर 2-4 जो हैं वो को फॉरवर्ड ब्लॉक बना लेते हैं, तो अब उसमें तो कोई अजनबी की बात नहीं है, जरूर बना लें। लेकिन सही। जहां तक मेरी अंडरस्टैंडिंग है, कोई फॉरवर्ड ब्लॉक नहीं बन रहा। अच्छा, मुझे ये भी बताइए कि ज़ाहिर है पीटीआई आपसे हर दफ़ा मैं पूछती हूँ एवेल्यूएट करती होगी कि आपकी पॉलिटिकल स्ट्रेटजी से आपने इमरान खान साहब के लिए क्या गेन किया है। यानी कि ये जो तासुर है कि बाहर जो लोग हैं कुछ उनमें से एमएनएस बन गए, स्टैंडिंग कमेटियों के रुकन या सरबराह बन गए, पर्क्स एंड प्रिविलेजेस ले रहे हैं, उनके साथ ओहदे लग गए, कोई अपोजिशन लीडर बन गया, कोई क्या बन गया, कोई पार्लिमानी लीडर बन गया किसी चीज़ का। लेकिन इमरान खान साहब को इस पूरे अरसे में आप लोग कोई फ़ायदा नहीं पहुंचा पाए, ये तासुर है, मैं आपके सामने रख रही हूँ। तंजीला देखिए, हम 3 महाज़ों के ऊपर हम अपनी जद्दोजहद जारी रखे हुए हैं। उनमें से एक महाज़ जो है वो पार्लियामेंट का भी है, पार्लियामेंट के अंदर भी है, और ये खान साहब की अप्रूवल के बाद ये सब कुछ हुआ है कि जी आप ये ओहदा लें, आप ये ओहदा लें। इसके अलावा कानूनी महाज़ है, और फिर उसके बाद पुरअमन एहतजाज का महाज़ है। इन तीनों के ऊपर हम अपनी जद्दोजहद जो है वो जारी रखे हुए हैं। अब आप दूसरी साइड की देखिए, स्टोरी क्या है कि फसाइयत का आलम यह है कि जी लोगों के ऊपर डायरेक्टली फायर किए गए हैं, लोगों को मारा गया है, लेकिन मानते नहीं है कि जी हमने ऐसा किया है, और अदालतें उनके कब्जे में हैं। स्ट्रीट जो है वो बंद कर देते हैं, पूरे का पूरा मुल्क जो है वो लॉकडाउन कर दिया जाता है। आपने देखा है कि जब भी हमने एहतजाज करना होता है वहाँ रिस्पांस क्या होता है उनका। तो ये तमाम चीज़ों को सामने रखते हुए एक पॉलिटिकल पार्टी होने के नाते, एक सियासी जमात होने के नाते, हम तमाम आइनी और कानूनी तरीक़ों से कोशिश कर रहे हैं कि खान साहब को जल्दी से जल्दी रहा किया जा सके। ठीक है। अच्छा, मैं एक और चीज़ भी मैं आपसे पूछना चाह रही हूँ, जो अभी आपके कुछ खबरें ज़राए जो हैं वो मैं समझती हूँ कि ज़ाहिर पीटीआई के अंदर से ही बहुत सारी खबरें बाहर आती हैं, जो मुलाकातें होती हैं, और ज़ाहिर हुकूमत के जो ज़राए हैं वो भी हमें बहुत सारी खबरें देते हैं। अब खबरें ये आ रही हैं जी कि जो एहतजाज है वो खैबर पख्तूनख्वा से शुरू होगा। क्या ग्रैंड अपोजिशन अलायंस की फॉर्मेशन यानी कि उसकी तश्कील मुकम्मल हो गई है? पहले ये बताइए। तंजीला, वो आप JUI ने, मौलाना फजल रहमान साहब ने कुछ वक्त मांगा था, क्योंकि वो अपनी पार्टी के अंदर मुशावरत करना चाह रहे थे। वो मेरा ख्याल वक्त अब ख़त्म हो गया, तो उनकी तरफ से जवाब जो ही आएगा तो ये जो पॉलिटिकल स्टेक होल्डर्स का जो प्लेटफॉर्म है वो कंप्लीट हो जाएगा जी, उनके साथ या उनके बगैर, जैसा भी है, क्योंकि इस तो ये जो आगे की डिटेल्स हैं कि जो खैबर पख्तूनख्वा का बॉर्डर है उसको बंद करके एहतजाज किया जाएगा, और उसके बाद पानी और बिजली की जो फराहमी है दूसरे मुल्क के हिस्सों को खैबर पख्तूनख्वा से, उसको रोका जाएगा। ऐसी हिकमत अमली ज़ेर गौर है? क्या ये बातें वाकई ज़ेर गौर है? ऐसी कोई हिकमत अमली जो है वो ज़ेर गौर बिल्कुल नहीं है। यही उस डिसइंफॉर्मेशन का हिस्सा है जो कि हुकूमती टाउट जो है वो फैलाते हैं सुबह दोपहर शाम रात, और जिनको स्पेस जो है वो पाकिस्तान का मीडिया प्रोवाइड करता है। आखिर में मुझे बताइए कि आज़म सवाती साहब जो बातचीत कर रहे थे, चले इमरान खान साहब ने उसकी क्लैरिटी दे दी कि उन्होंने नहीं किसी को टास्क दिया, लेकिन क्या पाकिस्तान तहरीक इंसाफ खुद नहीं समझती कि बातचीत करनी चाहिए? क्योंकि इमरान खान साहब ने, आपको याद होगा, इससे पहले उन्होंने कमेटियाँ 2 बार बनाई हैं मुज़ाकरात के लिए। तो अब आप लोग क्या, हुकूमत से और इस्टेब्लिशमेंट दोनों का मैं पूछ रही हूँ, किसी किस्म के मुज़ाकरात का जो वक्त है उससे आगे निकल गए आप लोग ये समझते हैं, या वो मुज़ाकरात की पॉलिसी जारी है? देखिए, मैंने आपसे आपके सवाल के जवाब में मैंने बड़ा क्लियरली बताया है कि मुज़ाकरात के लिए हम तैयार थे, हम तैयार हैं और तैयार रहेंगे मुज़ाकरात के लिए। और वो है जो मुज़ाकरात हैं वो इस्टेब्लिशमेंट की तरफ है, लेकिन हमने ये भी डिसाइड किया है कि हम इन मुज़ाकरात के सिलसिले में पब्लिक फोरम के ऊपर आकर कोई बात नहीं करेंगे। होंगे मुज़ाकरात, जब भी होंगे वो सिर्फ और सिर्फ आइन और कानून की बालादस्ती को तस्लीम करने के लिए होंगे, वो खान साहब के लिए कोई डील लेने के लिए नहीं होंगे। ये बड़ा क्लियर है। मुज़ाकरात के बारे में ना है, बिल्कुल तैयारी है। ये मुज़ाकरात जो है हुकूमती जो ओहदेदारान हैं उनके साथ हमने करके देख लिया, उनके पास कोई ताकत नहीं है कि वो कुछ दे सकें। कंसिक्वेंटली दैट्स सिंपली अ वेस्ट ऑफ टाइम, सो वी आर नॉट इंटरेस्टेड इन दैट। लेकिन बाकी मुज़ाकरात जो हैं, जो ताकतें हैं, जिनके पास ताकत है, उनके साथ बिल्कुल हम तैयार हैं जब भी चाहें। लेकिन हम इस सिलसिले में कभी अब आके पब्लिक फोरम के ऊपर नहीं बात करना चाहेंगे। क्या इसके लिए आप लोग कुछ स्ट्रेटजी भी बनाते हैं? क्योंकि जो तासुर मीडिया में है और जो अस्करी ज़राए से हम बार बार चलाते भी हैं और उसको अंडर डिस्कशन भी लाते हैं, वो ये है कि इस्टेब्लिशमेंट की जो पॉलिसी इमरान खान साहब को लेके उसमें
कोई लचक नहीं है अभी तक, किसी किस्म की बातचीत में वो इंटरेस्टेड नहीं है? देखेंगे जी, वो वक्त के साथ हम देखेंगे जी। मैंने अर्ज किया ना कि इस सिलसिले में हमारी तरफ से कोई भी बंदा जो है वो बातचीत अब नहीं कर सकता, क्योंकि ये पार्टी का फैसला है। जी, बहुत शुक्रिया रऊफ साहब की गुफ्तगू आपने सुनी जी। शामिल करेंगे एक ब्रेक के बाद वापस आते हैं, गुफ्तगू करेंगे कुछ मशरिक़ वस्ता की सूरत हाल के हवाले से। हमारे साथ रहिए। प्रोग्राम में एक बार फिर आपको खुशामदीद कहते हैं जी, और बात हम करेंगे, बरतानवी मीडिया ने यह दावा किया है कि जो अफ़गान तालिबान ने जब हुकूमत ली और उस वक्त अमेरिका जो बहुत सारा असलहा छोड़ के चला गया था, अमेरिका में जो अंदाज़ा लगाया गया था 10 लाख जो हैं वो हथियार अफ़गानिस्तान में छोड़े गए थे। उन 10 लाख हथियारों में से 5 लाख हथियार या तो दहशतगर्द तंजीमों को स्मगल हो गए हैं या उनको बिक गए हैं। और पाकिस्तान मुसलसल ये कह रहा है कि अफ़गानिस्तान की सरजमीन भी पाकिस्तान के ख़िलाफ़ इस्तेमाल हो रही है। पाकिस्तान में ये दहशतगर्द कार्रवाइयों में इजाफा हुआ, उस पर अक़वाम मुत्तहिदा ने अपनी रिपोर्ट में ये कहा कि ये सारी की सारी जो कुमक है ये अफ़गानिस्तान से तालिबान को मिल रही है। अब इस हालिया रिपोर्ट के बाद एक बड़ी ही तशवीशनाक सूरत हाल पाकिस्तान के लिए पैदा हो गई है। इससे पहले अगर आप देखें तो सदर ट्रंप की इंतज़ामिया ने भी छोड़े हुए जो हथियार हैं सदर बाइडन के ज़माने में जो इनखला हुआ था उस पर एक इंक्वायरी का उन्होंने फ़ैसला किया था। तो ये सूरत हाल पाकिस्तान के लिए कितनी ख़तरनाक होगी, कुछ उसका जायज़ा लेंगे, लेकिन उससे पहले बात करेंगे मशरिक़ वस्ता की बदलती हुई सूरत हाल के हवाले से, जहाँ पर अमरीका के यमन पर हमले जारी हैं, इसराइल के गज़ा पर हमले जारी हैं, ईरान और अमरीका जो है वो बातचीत के दूसरे दौर में कल दाखिल हो रहे हैं। ईरान ने मॉस्को को भी इसमें एतमाद में लिया है और सऊदी फरमा रवा ने अपने वज़ीर दिफा को ईरान के अहम दौरे पर भी भेजा है और उन्होंने एक पैगाम आयतुल्लाह ख़amenei साहब को भेजा है ख़त के ज़रिए। तो ये जो सारी सूरत हाल है, एक हाई लेवल की एक्टिविटी हमें रीजन में नज़र आती है। क्या किसी सोल्यूशन की तरफ जा रहा है ये खित्ता, इस्तेहकाम और अमन को देख पाएगा, या अभी हम डिस्टेबिलिटी को ही बढ़ते हुए देखेंगे? मेरे साथ मौजूद हैं जी सैयद मोहम्मद अली साहब, सीनियर दिफाई तजियाकार हैं, डॉक्टर कंदील अब्बास साहब जो कि माहिर हैं मशरिक़ वस्ता की उमूर के, वो हमारे साथ मौजूद है। दोनों का बहुत शुक्रिया जी। अली साहब, जो सारा का सारा किस्सा है, चाहे मशरिक़ वस्ता से मैं शुरू करूं या अमेरिका में सदर ट्रंप जो फैसले कर रहे हैं और उनकी जो पॉलिसी है वहाँ से शुरू करूं, लेकिन ऐसे लगता है कि ये जो रीजन है ये दिन ब दिन अनरेस्ट की तरफ जा रहा है, ये तासुर दुरुस्त है? जी, यकीनी तौर पे जो मशरिक़ वस्ता है बदकिस्मती से वो बहुत अरसे से कशीदगी का मरकज़ भी रहा है और वहाँ तनाव भी मौजूद है। और बैक वक्त आप देख रहे हैं कि मुख्तलिफ ममालिक के दरमियान एक ताकत की कशमकश भी जारी है, प्रॉक्सी वॉर्स भी जारी हैं, रिजीम चेंज की कोशिशें भी जारी हैं। तो और साथ ही साथ आप ये भी जानते हैं कि तीनों बड़े जो आलमी मज़ाहिब का मरकज़ है वो भी है, और साथ ही साथ जो आलमी तवानाई के बड़े वसाइल यहाँ मौजूद हैं। तो ये तमाम वजूहात हैं जिसकी वजह से बदकिस्मती से मशरिक़ वस्ता जो है वो देरपा सलामती और इस्तेहकाम नहीं देख सका है। लेकिन पिछले तकरीबन 1.5-2 साल के दौरान जो गज़ा का कॉन्फ्लिक्ट है उसने मगरबी ताकतें और जो आलमी बरादरी है उसके दोहरे मेयार को और जो लिबरल वर्ल्ड ऑर्डर की का जो खोखलापन है उसको यकीनी तौर पे पूरी दुनिया के सामने अयां कर दिया है। अच्छा, जो इसमें ज़रा बता दीजिए, ईरान जो है इस वक्त ज़ाहिर है सबकी नज़रें उनके ऊपर लगी हुई हैं। एक तरफ जो हैं वो सऊदी वज़ीर दिफा जो हैं वो अहम दौरा करते हैं, दूसरी तरफ ईरान के वज़ीर ख़ारजा मॉस्को जाते हैं। कल ईरान और अमेरिका की बातचीत का दूसरा दौर है। आपको लगता है कि कोई पेशरफ्त ऐसी होगी कि जिससे ये खित्ता इस्तेहकाम की तरफ जाएगा, या ये कन्फ्यूजन और ये जो एक जंग का ख़तरा है, एक आलमी जंग का, वो अभी बरकरार रहता हुआ दिखाई देता आपको? देखिए, मैं अगर सीधी बात करूं तो बुनियादी तौर पे 2 मामलात ऐसे हैं जिसकी वजह से इस खत्ते में ईरान और दीगर ममालिक के दरमियान ताल्लुकात जो हैं वो खुशगवार सतह पर इस्तवार नहीं हो सके हैं। एक तो आलमी सतह पे भी और इलाकाई सतह पे कई ममालिक की एक कोशिश और ख्वाहिश है कि 1989 के बाद जो इस्लामी इनकलाब ईरान में वकूअ पज़ीर हुआ उसके ज़ेर असर जो हुकूमत का निज़ाम और सियासी निज़ाम वहाँ पे कायम किया गया उसको कुछ ममालिक तब्दील करना चाहते हैं। तो एक तो ये मामला है, और दूसरी जानिब जो है उनका जो जौहरी प्रोग्राम है उसमें भी काफ़ी तेज़ी से तरक्की हो रही है। और बैनुल अक़वामी जो तवानाई का इदारा है IAEA उसने भी इस बात का एतराफ़ किया है कि बदस्तूर जो है ईरान की एटमी सलाहियत में इजाफा देखने में आ रहा है।
جس کو خصوصاً امریکہ اور اسرائیل چاہتے ہیں کہ اس کو روکا جا سکے. اور آپ جانتے ہیں کہ جو جوائنٹ کمپریہنسو پلان آف ایکشن یعنی کہ اس کو عرف عام میں ایران نیوکلیئر ڈیل کہا جاتا ہے، وہ جب 6 ممالک کے ساتھ ایران نے سائن کی تو پہلی دور حکومت میں صدر ٹرمپ ہی کے دوران میں انہوں نے ابنڈن کر دیا تھا. میں واپس آتی ہوں آپ کے پاس کہ آپ نے کچھ ریزنز بتائی ہیں کہ جس کی وجہ سے ظاہر ہے اس خطے میں ایک انریسٹ کی سچویشن ہے. ڈاکٹر قندیل، جو ایکٹیویٹی ہے وہ بڑی ہائی لیول کے اوپر ہے، بڑی ایک ریگریس آپ کو ایکٹیویٹیز نظر آتی ہیں، اہم دورے ہو رہے ہیں، اہم پیغامات جا رہے ہیں. سعودی فرما روا کا پیغام لے کے ایران آتے ہیں ان کے وزیر خارجہ، آیت اللہ خامنائی کا پیغام لے کے ماسکو جاتے ہیں، ان کے وزیر دفاع آتے ہیں سعودیہ سے، اور یہاں سے ان کے وزیر خارجہ ماسکو جاتے ہیں. بڑی ایکٹیویٹی ہے، لیکن وہ کہتے ہیں نا حرکت تیز ہے اور سفر آہستہ آہستہ. یہ جتنی ایکٹیویٹی ہے یہ کسی سلوشن کی طرف آپ کو جاتی ہوئی دکھائی دیتی ہے؟ کیا ہو رہا ہے؟ دیکھیے، امریکہ کے اندر اور یورپ کے اندر جو سنجیدہ حلقے ہیں ان میں سے کوئی بھی جنگ کی حمایت نہیں کر رہا، اور تقریباً ان تمام سنجیدہ حلقوں میں یہ احساس پایا جاتا ہے کہ زائنسٹ لابی، وہ امریکہ میں ہو یا اسرائیل کے اندر ہو، وہ جنگ کی خواہاں ہے، اور ان کے جیسے کہہ سکتے ہیں منہ کو خون جیسے لگا ہوا ہے. غزہ میں اس قدر انہوں نے پچھلے 16-17 مہینوں میں اس قدر خون بہایا کہ اب وہ ہر مسئلے کا حل صرف جنگ میں دیکھتے ہیں. اور اس وقت سمجھتا ہوں کہ دیکھیں جے سی پی او اے جب ہوا تھا تو وہی جو سنجیدہ حلقے جن کی طرف میں اشارہ کر رہا ہوں ان کا خیال یہ تھا کہ ایران کو مذاکرات کے اندر لا کر ان کو ہم ایک ریجنل اور انٹرنیشنل لیول پر مین اسٹریم پالیٹکس کے اندر لا سکتے ہیں، اور یہی ایک طریقہ ایران کو اپنے ساتھ انگیج کرنے کا. اور یہی وجہ تھی کہ ایران کی طرف سے بھی پازیٹیو جواب آیا اور ایران نے وہ ڈیل کر لی تھی. لیکن جو زائنسٹ لابی ہے، جس میں ٹرمپ صاحب سب سے آگے ہیں اس وقت، ان کو یہ کنونس کر لیا گیا کہ وہ یونیلیٹرلی وہاں سے نکل گئے. لیکن اس کے باوجود سمجھتا ہوں کہ ان میں یہ ریئلائزیشن پائی جاتی ہے کہ ایران کوئی چھوٹا سا ملک نہیں ہے، یعنی افغانستان یا عراق نہیں ہے کہ ایک دو دھمکیوں کے بعد وہ اس کو قابو کر لیں گے. آپ نے خود ہی دھمکیوں کا ذکر کر دیا. ایک طرف ظاہر ہے کہ انگیجمنٹ ہے جس کے اوپر دنیا مجھے تقسیم نظر آتی ہے. کچھ لیڈرز جو عالمی لیڈرز ہیں وہ کہتے ہیں کہ ہم پازیٹیو اس کا نتیجہ نکلتا ہوا دیکھتے ہیں. کچھ لوگ کہتے ہیں کہ ہم کچھ زیادہ ہوپ فل نہیں ہیں. ایک طرف یہ انگیجمنٹ ہے، دوسری طرف افغانستان میں ایک بیس پہ امریکی واپسی کی خبریں گرم ہیں مارکیٹ میں، اور یہ کہا جا رہا ہے کہ امریکہ واپس اپنی فزیکل پریزنس لے کے آنا چاہتا ہے. اور صدر ٹرمپ جو ہیں وہ ایران کے جوہری تنصیبات پر اپنے حملے کے منصوبے سے بھی ابھی تک پیچھے نہیں ہٹے. تو آپ کو لگتا ہے کہ وہ اس پورے جو ٹاکس کا پروسیس ہے اس کو انفلوئنس کرنے کے لیے یہ دھونس دھمکی کی ٹیکٹس استعمال کریں، یا وہ سیریسلی ایسا کر سکتے ہیں؟ دیکھیے، میرا خیال یہ ہے کہ امریکہ میں وائٹ ہاؤس اس وقت پوری کوشش میں ہے کہ بغیر جنگ کے یہ مسئلہ حل ہو جائے، کیونکہ ایران نے جے سی پی او میں یہ کمٹ کیا تھا کہ وہ پیسفل ایٹامک پروگرام اپنا جاری رکھے گا. اور وہ پیسفل پروگرام کا مطلب یہ ہے کہ 3.67 تک وہ اپنی انریچمنٹ کرے گا، جو کہ ملٹری گریڈ کی نہیں ہے. اگر دوبارہ ڈیل ہو جاتی ہے اور یہ کامیاب ہو جاتی ہے تو اس کے بدلے میں کم از کم یہ ہوگا کہ بلینز آف ڈالرز کے جو ایران کے ایسٹس ویسٹ میں فریزڈ ہیں وہ ان کو چھوڑنے پڑیں گے، اور اس کے ساتھ ساتھ جو ایران کے اوپر سینکشنز لگی ہوئی ہیں، پابندیاں لگی ہیں، وہ ختم کرنی پڑیں گی. یہ ایک پیسفل سولوشن ہے، لیکن یہ اسرائیل کے کسی صورت میں وہ اپنی فیور میں نہیں سمجھتا، کیونکہ یہ پیسفل سولوشن کی وجہ سے ایران دوبارہ ایک اکنامک اور ایک اسٹریٹجک پاور بن جائے گا اس ریجن میں. میرا خیال یہ اگر یہ پیسفل سولوشن آیا بھی تو اسرائیل اس کو خراب کرنے کے لیے ممکن ہے ایران کے اوپر اٹیک کرے. ایک بریک لے لیتے جی، بریک کے بعد واپس آتے ہیں. افغانستان کا ذکر اس سارے قصے میں بڑا اہم ہے، اور پاکستان کے لیے افغانستان میں اسٹیبلٹی اور افغانستان کی کوئی کلیئر پالیسی بڑی اہم ہے. کچھ اس پہ بات کرتے ہیں، بریک کے بعد ہمارے ساتھ رہیے. ویلکم بیک ٹو نیوز ٹوڈے. جی سید محمد علی صاحب، جو گفتگو ہم بریک پر جاتے ہوئے کر رہے تھے، ظاہر اب اس میں بلوچستان کی صورتحال پہ بھی ذرا بتائیے کہ مشرق وسطیٰ میں تو آپ دونوں کو یہ لگ رہا ہے کہ شاید چیزیں جو ہیں وہ بہت جلدی کسی استحکام یا پائیدار امن کی طرف نہیں جا رہی، لیکن یہ جو ایک سور پوائنٹ پاکستان کے بالکل پڑوس میں ہے، اور اب یہ جو نئی رپورٹ سامنے آئی ہے جس میں یہ کہا جا رہا ہے کہ 5 لاکھ ہتھیار جو ہیں وہ یا تو دہشت گرد تنظیموں کو بیچ دیے گئے یا اسمگل کر دیے گئے ان کو. اور پاکستان پہلے یہ کہہ رہا ہے، اور یو این نے پچھلے کچھ ہفتے پہلے ایک رپورٹ بھی جاری کی تھی جس میں کہا گیا تھا کہ وہاں سے ان کی معاونت ہو رہی ہے جو پاکستان میں حملے ہو رہے ہیں طالبان کی.
دیکھیے جو افغانستان ہے اس کے حوالے سے ایک اہم ترین بات یہ ہے کہ پاکستان کا جو پچھلے 3-4 سال سے موقف رہا ہے، بتدریج عالمی طاقتیں اور عالمی برادری اور عالمی ادارے اس کی تائید کر رہے ہیں۔ اقوام متحدہ نے بھی آپ کو یاد ہوگا کہ رپورٹ میں کہا کہ دوبارہ سے جو عالمی اور علاقائی دہشت گرد تنظیمیں ہیں وہ اپنا جو ہے ٹھکانہ دوبارہ سے افغانستان کو بنا چکی ہیں، جی اور دوسری پاکستان کے خلاف بھی جو حملے ہیں BLA کی جانب سے ہوں یا TTP کی جانب سے ہوں، ان میں بھی اضافہ ہوا ہے، اور یہ بھی دیکھنے میں آیا ہے کہ بیشتر مواقع میں ان حملوں میں امریکی جو چھوڑا ہوا اسلحہ ہے وہ استعمال ہوا ہے۔ لیکن جہاں تک ایران کا معاملہ ہے تو اس میں یقیناً کچھ ہمارے لیے لیسنز بھی ہیں کہ پاکستان کی طرح ایران نے بھی بہت بڑے پیمانے پہ جو انلیگل افغان تھے ان کو واپس اپنے ملک روانہ کیا ہے، اور ہم سمجھتے ہیں کہ پاکستان کے قومی سلامتی کے مفادات کے عین مطابق وہ تمام افغانی جو پاکستان کسی نیک نیت سے آنا چاہتے ہیں، ان سے یہ توقع ہے کہ وہ تمام قانونی اور سفارتی ضابطوں کا خیال رکھیں گے جس طرح وہ دنیا کے کسی بھی اور ملک میں ویزا اپلائی کرتے ہیں۔ تو یہ پاکستان کی قومی سلامتی کی ایک بہت بڑی ضرورت ہے۔ البتہ جو ہتھیاروں کا معاملہ ہے اس پہ امریکی جو ٹرمپ انتظامیہ ہے آلریڈی وہ یہ کہہ چکی ہے کہ بائیڈن انتظامیہ کی جانب سے اتنی بڑی تعداد میں امریکی اسلحہ چھوڑا جانا بہت بڑی غلطی تھی، اور ان کے وزیر دفاع نے تو ایک انکوائری بھی کال کی ہے جی ان حکام کے خلاف جو کہ اس فیصلے میں شریک تھے۔ تو میں سمجھتا ہوں کہ پاکستان اور امریکہ کے درمیان اقوام متحدہ کے ساتھ اور جو علاقائی ممالک ہیں جن میں ایران بھی شامل ہے، روس بھی ہے، چین بھی ہے، ان سب کی مشترکہ سوچ یہ ہے کہ افغانستان دوبارہ سے اس علاقے اور عالمی امن و سلامتی کے لیے خطرہ بنتا جا رہا ہے، اور یہ بہت ضروری ہے کہ کل جب پاکستان کے نائب وزیر اعظم افغانستان کا دورہ کریں تو وہ ان کے اوپر یہ زور ڈالیں کہ اگر وہ چاہتے ہیں کہ دنیا میں اپنی ترقی، خوشحالی اور سلامتی میں اضافہ کریں اور ریکوگنیشن کی طرف جائیں تو ان کو سفارتی اور قانونی تقاضوں کا پاس رکھنا چاہیے اور اپنی سرزمین جی، کو اور دہشت گردی کے جو انہوں نے یہ ٹیک اوور کرتے ہوئے جو کمٹمنٹس کی تھی عالمی دنیا سے، ظاہر ہے ان کو وہ بھی فلفل کرنی چاہیے۔ ڈاکٹر قندیل، آپ افغانستان میں جس طریقے سے اب یہ بار بار الزام سامنے آ رہا ہے کہ جتنی بھی پریسڈ آرگنائزیشنز ہیں وہ وہاں پہ واپس اپنی اسٹرینتھ پکڑ رہی ہیں، اور ظاہر ایک سیف ہیون بنا ہوا ہے افغانستان ان کے لیے، کیسے آپ دیکھتے ہیں کہ اس معاملے کو ایڈریس تو پاکستان سفارتی سطح پہ کر رہا ہے، عالمی سطح پہ اس کے لیے بار بار تقاضے کیے جا رہے ہیں، لیکن کرنا کیا چاہیے پریکٹیکلی کہ یہ چیز ذرا بہتری کی طرف جائے؟ دیکھیے، امریکہ میں جس چیز کو ایکسیپٹ کیا گیا ہے وہ یہ ہے کہ چھوٹے بڑے مجموعی طور پر تقریباً 10 لاکھ ہتھیار جو ہے وہ افغانستان میں چھوڑ کے گئے ہیں، جن میں سے 5 لاکھ ہتھیار وہ کہتے ہیں کہ دہشت گردوں کے ہتھے چڑھ چکے ہیں، اور باقی یعنی 50%، اور ان کا جو اماؤنٹ بنتی ہے ان کے آفیشیل طریقے سے وہ کہہ رہے ہیں کہ $85 بلین بنتی ہے۔ جی $5 بلین کا مطلب یہ ہے کہ تقریباً $40 بلین کے ہتھیار جو ہے وہ دہشت گردوں کے ہاتھ پہنچ چکے ہیں، اور یہ وہ دہشت گرد ہیں جو اس پورے ریجن میں ایکٹیو ہیں، یعنی رشیا سے لے کر سینٹرل ایشیا سے لے کر ایران اور پاکستان سے لے کر اس پورے ریجن کو ڈیسٹیبلائز کر رہے ہیں۔ میرا خیال یہ ہے کہ جو انٹرنیشنل سسٹم بنا ہوا ہے، جب امریکہ نے دوحہ میں مذاکرات کیے تھے تو طالبان کو ڈش میں رکھ کر یہاں پہ یہ حکومت واپس کی۔ پاکستان کی تو کچھ پازیٹیو ایکسپیکٹیشنز تھیں کہ طالبان آئیں گے تو اسٹیبلٹی آئے گی، لیکن میرا خیال ہے یہ جان بوجھ کر ہتھیار چھوڑے گئے تھے تاکہ اس ریجن میں دوبارہ انسٹیبلٹی آئے، اور رشیا، چائنا، ایران، پاکستان مل کر جو اسٹیبلائزیشن کر رہے ہیں، یہاں پہ امن اور استحکام لانا چاہتے ہیں، وہ نہ آ سکے۔ تو اس کو دنیا بھر میں کئی جگہوں سے یہ کریٹیسائز کیا جا رہا ہے امریکہ کو، کیونکہ بائیڈن ہو یا ٹرمپ ہو، یہ جو ہتھیار چھوڑے گئے ہیں یہ چھوٹی سی غلطی نہیں ہے۔ $85 بلین کی غلطی چھوٹی سی نہیں ہوتی، اور لاکھ ہتھیار چھوٹے سے نہیں ہوتے۔ آپ سوچیں کہ 10 لاکھ ہتھیار اگر ان میں سے 50% جو ہے دہشت گردوں کے ہاتھ چڑھ چکے ہیں، تو میرا خیال ہے کہ ایک بہت بڑا 9/11 بھی وہ کرنا چاہیں تو دوبارہ سے کر سکتے ہیں۔ اب آ کے اگر انہیں یہ خیال آ رہا ہے تو انفارچونیٹلی یہ بھی آپ کو ریئلائز کرنا پڑے گا کہ ان میں سے کوئی ہتھیار ابھی تک ویسٹ کے خلاف یا امریکہ کے خلاف استعمال نہیں ہوا، بلکہ یہاں پر اسی ریجن میں مسلمانوں کے خلاف ہی اور مسلم کنٹریز میں استعمال ہو رہے ہیں کہ جو خود اس چیز کو مشکوک بناتے ہیں۔ اچھا، ڈاکٹر علی نے ابھی ذکر کیا تھا، قندیل صاحب میں پہلے علی صاحب نے کیا تھا، ڈاکٹر صاحب میں پہلے آپ سے ذرا اس پہ ایک کامنٹ لے لوں۔ جو افغان باشندوں کو واپس بھجوانے کا
عمل ہے اس پہ آپ نے دیکھا کہ زلمے خلیل زاد جیسے جو لوگ ہیں وہ اس کو بھی ٹویسٹ کر رہے ہیں اور وہ کہہ رہے ہیں جی کہ یہاں سے شاید ہم جو ہیں وہ کوئی جنگجو بھیج رہے ہیں اس سارے پروسیس کی آڑ میں. تو آپ کو لگتا ہے کہ پاکستان اپنے آپ کو بہتر طریقے سے اسرٹ کر سکتا ہے جیسے ایران نے کیا؟ جیسے علی صاحب نے مثال بھی دی, انہوں نے بھی اتنے ہی, ان کے پاس بھی مہاجرین کی ایک بڑی تعداد تھی لیکن بغیر کسی کنٹروورسی کے, بغیر کسی انٹرفیرنس کے ان لوگوں نے ان کو واپس بھجوا دیا. دیکھیے بڑا لاجیکل ہے, اس وقت تقریباً 80,000 پاکستانی جو ٹی ٹی پی کے فیملی کے لوگ ہیں وہ اس وقت افغانستان میں وزیرستان کے مہاجرین کے نام سے افغانستان میں اس وقت رہ رہے ہیں, اور ان کا سارا خرچہ افغان حکومت, طالبان حکومت اٹھا رہی ہے, یعنی 80,000 لوگ. تو کیا حرج ہے کہ وہ 80,000 اگر وہ رہ سکتے ہیں تو وہ اپنے جو نیشنل ہیں پاکستان میں ہو یا ایران میں, ان کو کیوں نہیں واپس لے جا سکتے, ان کے اوپر کیوں نہیں خرچ کر سکتے؟ اگر وہ وہاں پہ اتنا ان کے پاس فنڈنگ موجود ہے کہ وہ دوسرے ملکوں سے آنے والوں کو تو مہمان بنا کے رکھتے ہیں, وہ القاعدہ کے ہوں, داعش کے ہوں, ٹی ٹی پی کے ہوں, تو ان کو تو وہ ویلکم کرتے ہیں. یعنی یونائٹڈ نیشنز کی رپورٹ ہے کہ 34 ٹیررسٹ گروپس جو ہیں وہ دوبارہ افغانستان میں اپنی جگہ بنا چکے ہیں اور یہ دنیا بھر کے ممالک میں جا کر اپنی ایکٹیویٹیز کر رہے ہیں. میرا خیال یہ ہے کہ پاکستان میں تو بڑا کلیئرلی دو چیزیں سامنے آئی ہیں. ایک یہ کہ پاکستان میں بہت سے افغان نیشنل جو ہیں وہ ٹیررسٹ ایکٹیویٹیز میں انوالو پائے گئے ہیں, اریسٹ بھی ہوئے ہیں, اور جو سوسائڈ بامبنگ میں انوالو تھے وہ بھی ان کی ڈیڈ باڈیز افغانستان کو ہمیں واپس دی ہیں. یعنی یہ ایک انوالومنٹ کلیئر ہوئی ہے. دوسرا, پچھلے 2-3 مہینوں میں جو رپورٹس آئی ہیں, کم از کم 500 لوگ افغانستان میں پاکستان آئے ہیں اور وہ یہاں پر انوالو ہوئے ہیں. اب پاکستان کی مجبوری یہ ہے کہ ایک دفعہ ان لوگوں کو واپس بھیجا جائے, جیسا کہ علی صاحب نے کہا. اس کے بعد اگر کوئی لیگلی آنا چاہے ویزا لے آئے اور یہاں پر لیگلی اپنے آپ کو سیٹل ڈاؤن کر سکتے. ٹھیک ہے, لاسٹ کامنٹ علی صاحب. ایک پریشر ظاہر ہے ہوتا ہے جب آپ کی ریجنل سچویشن میں ایک بڑی تبدیلیاں آ رہی ہوں. ایک طرف افغانستان میں امریکی واپسی جو ہے وہ کسی بیس کی صورت میں یا تھوڑی پارشلی آنے کی خبریں ہیں, کچھ اس پہ بھی روشنی ڈالیے. دوسرا, ایران ایک بڑی اہم ٹاکس میں ہے, آپ کو لگتا ہے کہ اس کا بھی اثر پاکستان پہ آئے گا؟ پاکستان کی کیا پوزیشن اس میں آپ دیکھتے ہیں؟ دیکھیے, جہاں تک افغانستان کا معاملہ ہے تو یقینی طور پہ موجودہ جو ٹرمپ انتظامیہ ہے وہ افغانستان میں 2 اعتبار سے دلچسپی لے رہی ہے. ایک تو یقینی طور پہ جس طرح ابھی ان کا اینول انٹیلیجنس اسسمنٹ آئی ہے جو کہ کانگریس میں پیش کی گئی ہے, اس میں اس بات کا اعتراف کیا گیا ہے کہ ٹی ٹی پی جو ہے جو افغانستان میں موجود ہے اس کے القاعدہ کے ساتھ دیرینہ اور گہرے تعلقات ہیں, اور امریکہ کے خلاف جو عالمی منصوبہ بندی ہے بڑے پیمانے پہ دہشت گردی کی, اس میں بھی وہ ملوث ہیں. دوسری بات یہ کہ یقینی طور پہ امریکہ چین کو اپنا سب سے بڑا عالمی سطح پہ حریف سمجھتا ہے, اور اس کے رائز کو کنٹین کرنے میں بھی وہ ممکن ہے کہ افغانستان کو اہمیت دیتا ہو. تو میں سمجھتا ہوں پاکستان کے لیے اس موقع پہ بہت کیئرفلی اس بدلتی ہوئی صورتحال اور بدلتے ہوئے عالمی نظام میں اپنے ریلیشنز کو مینیج اور نیویگیٹ کرنے کی اس انداز میں ضرورت ہے کہ ہم اپنی سلامتی کے تقاضے بھی پورے کریں, لیکن کسی ایک طاقت کے خلاف دوسرے طاقت کے حلیف اس انداز میں نہ بنے کہ ہمیں دوسرے کی سینکشنز, دباؤ اور تھریٹ کا سامنا کرنا پڑ سکے. تھینک یو ویری مچ جی. سعید محمد علی صاحب اور ڈاکٹر قندیل عباس کی آپ نے گفتگو سنی. آج سے پروگرام کی اتنا, انشاءاللہ اگلے پروگرام میں آپ سے ملاقات ہوگی. اللہ حافظ.